اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ بنتے ہو وفادار، بنتے ہو وفادار، وفا کر کے دکھاؤ۔ بنتے ہو وفادار، وفا کر کے دکھاؤ۔ کہنے کی وفا اور ہے، کرنے کی وفا اور۔ زندہ دل بزرگوں، شیر دل نوجوان بھائیوں، پھول دل ننھے منھے ساتھیوں، ممتا سے لبریز نرم دل اسلامی ماؤ بہنوں، ارباب انتظامیہ نے میرے ذمے یہ عنوان لگایا ہے کہ آج حضرات سامعین کو یہ بھولا ہوا سبق یاد دلایا جائے کہ اس دنیا کے اندر حق ایک ہے، حق ایک ہے، اور جب حق ایک ہے فماذا بعد الحق، تو حق کے بعد باقی جو کچھ بھی ہے الا الضلال، وہ گمراہی ہے، وہ حق نہیں ہے۔ حضرات، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کو آپ سنتے چلے آ رہے ہیں۔ سورج جواب دے گیا اور آپ لوگوں کا ساتھ چھوڑ کے چلا گیا۔ سورج تھک گیا مگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پروانے نہیں تھکے۔ بات سیرت کی چلی ہے تو سیرت کا پہلا سبق اس طرح سے جان لینا چاہیے کہ جس شخص کو، جس ہستی کو دنیا کا ہر مسلمان یہ سمجھتا ہے، اور خصوصاً اہل حدیث کا اعلان یہ ہے کہ لوگوں، قرآن مجید کی ایک ایک آیت، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر صحیح روایت اور تاریخ اسلام کا ہر مستند حوالہ، اس کا خلاصہ اور اعلان یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام اللہ رب العزت کی ذات کے بعد دنیا میں انبیاء کے اپنے اپنے مقام اور مرتبوں کے ساتھ آقا کا مقام یہ ہے، اور اہل حدیث کا اعلان یہ ہے کہ وہ ذات میں بھی اعظم ہے اور بات میں بھی اعظم ہے، وہ دن میں بھی اعظم ہے اور رات میں بھی اعظم ہے، دنیا کل کائنات میں اعظم، میرے اور آپ کے مرشد وہ خلق میں بھی اعظم، خلق میں بھی اعظم، وہ عقل میں بھی اعظم، شکل میں بھی اعظم، وہ وصف میں بھی اعظم، شرف میں بھی اعظم، حسن میں بھی اعظم، سخن میں بھی اعظم،
हसम में भी आजम, नसब में भी आजम। हजरात वो ऐसी जात है कि जो शर्म में भी आजम, भरम में भी आजम, वो करम में भी आजम, हरम में भी आजम। सिर्फ इसी पर बस नहीं लोगों, वो ऐसी जात है कि जो इनाबत में भी आजम, रियाजत में भी आजम, आदत है तो आजम, इबादत है तो आजम, अमानत में भी आजम, दयानत में भी आजम। वो जात जो है लियाकत में भी आजम, सदाकत में भी आजम। ऐसी हस्ती कि जिसके बारे में हम कहते हैं कि सखावत में भी आजम। वो हलावत को देखो तो आजम, दुनिया के अंदर निकलो, अदालत को देखो तो आजम, शहादत को देखो तो आजम, और इताअत को देखो तो आजम। अभी आप सुन रहे थे। और अगर शिफाअत को देखो तो तब भी आजम। खुलासे हैं उन बातों के जो किताब और सुन्नत ने बयान की है। आगे बढ़िए। आका के नाप को देखो तो वो नाप के एतबार से आजम, तोल को देखो तो तोल के एतबार से आजम। आका के फेल को देखो तो तब भी आजम, आका के कौल को देखो तो तब भी आजम। आका के दीदार को ले लीजिए तब भी आजम, आका के किरदार को ले लीजिए तब भी आजम। वो दार में भी आजम, वो गार में भी आजम, वो कब्र में भी आजम, वो हशर में भी आजम, वो सफर में भी आजम, वो हजर में भी आजम। लोगों सिर्फ इतनी बात नहीं है, हम ये ऐलान करते हैं कि वो महबूब किताब में भी आजम, सवाब में भी आजम, खिताब में भी आजम, जनाब में भी आजम, इमामत में भी आजम, वो रिसालत में भी आजम। सिर्फ इतना ही नहीं, हम ये कहते हैं कि वो सूरत में भी आजम, वो सीरत में भी आजम। अहले हदीस का ऐलान, वो सूरत में भी आजम तो सीरत में भी आजम। बसारत हो तो तब भी आजम, बात बसीरत की हो तो फिर भी आजम। बसीरत में भी आजम। लोगों, बात सिर्फ इस हद तक नहीं, बात सियाहत की हो तो फिर भी आजम। क्या सियाहत? मेराज। सियाहत में आजम, फसाहत में आजम, बलागत में आजम, खिताबत में आजम। लोगों सिर्फ इतना ही नहीं है, और आगे बढ़िए, उस हस्ती को लीजिए तो वो फर्श पे भी आजम, फलक पे भी आजम। आरश पे नहीं कह रहा, वो फर्श पे भी आजम, फलक पे भी आजम। वो जात बाहर में भी आजम, दहर में भी आजम। किस्सा मुख्तसर, वो इधर भी आजम, उधर भी आजम। इमाम आजम, इमाम आजम, नबी खातम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर खुलासा ये है मेरे और आपके ईमान का, तो कभी ये भी सोचा कि जो इतना बड़ा है, इतना आजम है, सुपरलेटिव डिग्री है, अफ़अलुत तफ़ज़ील का सीगा है, हर एतबार में अल्लाह की मखलूक में आजम है, तो उसकी सिर्फ जुल्फें ही अच्छी और बड़ी, उसकी बात आजम नहीं हो सकती। एक बात महबूब के सामने रखना चाहता हूं, और वही मेरा आज का उन्वान। महबूब ने एक जुमला कहा, लोगों कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, और ये महबूब का पहला सबक था जो अल्लाह के हुक्म के बाद आका ने खड़े होकर के सुनाया था। कुम फअंज़िर, उठ, और ये नहीं कहा इनसे लाड प्यार कर। महबूब उठिए, इनको डराइए। वरब्बका फकब्बिर, दुनिया वालों ने बड़े रब को छोटा करके पेश करना शुरू कर दिया। उसको हकीकी मानों में उसकी किबरियाई दिलवाई है इस दुनिया में। वो तो रब्बे अकबर है, छोटा नहीं है, लेकिन उसको बड़ा कीजिए। कैसे? महबूब ने पहला दरस, पहला लेक्चर, पहला सबक, पहला बयान, पहला खिताब, पहला जुमला, पहली दावत, पहला इरशाद और पहली आवाज, पहली सदा, जिसकी बाज गश्त आज लद्दे वाला विरका के अंदर सुनाई दे रही है। वो ऐलान ये था कि लोगों,
حق صرف ایک ہے، حق صرف ایک ہے. کہاں سے نکالا ہم نے؟ قولوا لا الہ الا اللہ. یہ اعلان تب داغا گیا جب بیت اللہ کے اوپر، اللہ کے گھر کے اوپر 360 جعلی الہ بنا کے ان کا قبضہ جمایا ہوا تھا. اب اگر یہ اعلان آج کے وقت میں کیا جائے تو دنیا کو تکلیف ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے. نئی بات نہیں، پریشانی تب بھی ہوئی تھی، تب بھی ہوئی تھی. اور قرآن نے تو اسی انداز میں وہی لفظ کہہ دیے، وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ. یہ کہتے ہیں آقا تھوڑا سا تیل تم لگاؤ، تھوڑا سا ہم لگاؤ، یہ سکا سکا کام نہیں چلتا. لفظ یہی ہے، کچھ تم ڈھیلے پڑو کچھ ہم پڑیں. کہا پھر اعلان کیا رہا؟ لوگوں نوٹ کرو، اہل حدیث کا دعویٰ یہ ہے، دعوت یہ ہے، مسلک یہ ہے، دین یہ ہے کہ اس کائنات کے اندر حق صرف ایک ہے، دو نہیں. لیکن افسوس، کسی ایک شخص کو یہ سمجھانا تو آسان ہے کہ جسے یہاں سے لاہور کے رستے کا علم نہ ہو کہ بھائی تو نے ادھر سے جاتے ہوئے مین روڈ پہ چڑھ کے جی ٹی روڈ پہ بائیں موڑنا ہے، اور وہ مانے کہ پتہ نہیں مجھے، آپ نے بتایا میں دیکھتا ہوں. لیکن ایک شخص کو علم بھی ہو، پوچھ رہا ہو، پھر کہہ رہا ہو جی مجھے پتہ نہیں لاہور کدھر ہے بتاؤ، آپ کہیں جی جی ٹی روڈ پہ چڑھ کے بائیں طرف چلے جائیے گا لاہور آ جائے گا. کہے نہیں جی مینو پتا بھی نہیں لاہور کتنے وے، لیکن میں یہ بھی نہیں مانتا کہ کھبے پاسے جاؤ تو لاہور آئے گا. اس کو سمجھانا مشکل ہے، یہ جہل مرکب ہے، اس کو سمجھایا نہیں جا سکتا. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم. ایسے لوگوں کے سینوں پر تالے لگا کر کے ان کی چابیاں اللہ تعالیٰ گم کروا دیتے ہیں، آنکھوں پہ پردے ڈلوا دیتے ہیں جن کا آپریشن دنیا کا کوئی سرجن نہیں کر سکتا، اور کانوں کے اندر ایسے دبیز تہیں جموا دیتے ہیں اللہ کے جن کو نکالنے کے لیے دنیا کا کوئی تیز سے تیز کیمیکل بھی اثر نہیں کر سکتا ہے. لیکن کیا ہم دعوت چھوڑ دیں؟ نہیں، دعوت نہیں چھوڑنی. دنیا کو دعوت دیتے ہیں، قرآن کی آیتیں پڑھتے ہیں، لوگ کہہ لیتے ہیں جی تمہارے قرآن کی بات ہے، کیا کریں اب؟ حدیث پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں جی تمہاری کتاب کی ہوگی، ہماری کتاب کی حدیث نہیں ہے. چلیں یہ دو تو رد ہو گئی. اس بات کو کیا کرے گا جس کو لدھے والا میں تو بھی مانتا ہے میں بھی مانتا ہوں؟ بات وہاں سے شروع کرتے ہیں. پیروں کو تو بھی مانتا ہے، تیرا میرے بارے میں دعویٰ ہے میں نہیں مانتا. بزرگوں کو تو مانتا ہے لیکن میرے بارے میں رائے رکھتا ہے یہ نہیں مانتے. پیر تیرے، جملے ان پیروں کے، ولی تیرے، جملے انہی کے، لیکن ان کی زبان سے عقیدہ میرا. حق صرف ایک ہے. حضرات بزرگان دین کی بات کر کے ہمیں پہلے دن سے میں سکول میں گیا، مجھے مرعوب کیا گیا کہ پاکستان میں دین بزرگان دین لے کر کے آئے، ان کی وجہ سے آیا. اگر دین بزرگان دین لے کر کے آئے، اللہ کے دین کے پرخچے بزرگوں کے نام پہ کس طرح اڑ گئے، ہو نہیں سکتا. لیکن ہم نے وہی بات مطالعہ کبھی کر کے نہیں دیکھا، کبھی پڑھ کے نہیں دیکھا. بزرگوں کی وہ باتیں تو لے لیں جو اپنے مقصد کی تھی، جو حق پہ مبنی باتیں تھی ان کو کون لے گا. بزرگ کہتے ہیں اور اہل حدیث بھی آج وہی اعلان کرتے ہیں کہ لوگو آؤ بزرگوں کے اقوال زرعی فریم کر کے گھر میں لگا، مسجد میں لگا، ادارے میں لگا، آنکھوں کے سامنے رکھ، اپنے آفس میں اور مکتب میں لگا کہ دنیا کی ہر چمکتی ہوئی چیز سونا نہیں ہوتی. لکھ اس کو. کیوں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس جملے کو شاید تو قرآن کی آیت سے زیادہ ترجیح دیتا ہے. یہ میرے ملک کا المیہ ہے. بزرگوں کا قول مل جائے اقوال زرعی بنا کر کے پوجیں گے. قرآن کی آیت ہمارے ساتھیوں نے میاں چنوں میں بورڈ بنوا کر کے مین بازار میں لگوائی
اس کے اوپر کیس کروایا گیا جی انہوں نے قرآن کی آیت ہمارے مسلک کے خلاف لکھ کے لگائی ہوئی ہے. یہ نہیں کہ میں قرآن کے خلاف، کہا قرآن کی آیتیں ہمارے مسلک کے خلاف لکھ کے لگائی ہوئی. ہاں لیکن بزرگوں کا قول اس پہ تو انشاءاللہ پھنسے گا، اور پھنسے گا کیوں نہیں. دیکھ دنیا میں ہر چمکتی ہوئی چیز سونا نہیں ہوتی. بزرگ کہتے ہیں ما کلو بیضاء شہما، دنیا کی ہر سفید چیز چربی، میں کہتا ہوں ہر سفید چیز چاندی نہیں ہوتی. بزرگ کہہ کے گئے ہیں وما کلو سوداء فحما، دنیا کی ہر کالی چیز کوئلہ. ہر کالی چیز، تجھے ہر وہابی نظر آتا ہے گستاخ، ذرا غور کر توجہ سے دیکھے گا. جتنا با ادب اللہ کی آسمان اس نیلی چھت کے نیچے اہل حدیث ہے تجھے شاید کوئی انسان نظر ہی نہیں آئے گا. لیکن کیا کروں کہ تیرے ہاں کچھ معیار ہی کچھ ہوا ہے کہ جن معیاروں کو حقائق سے دیکھا جائے تو وہ صحیح نہیں ہے. آگے بڑھ. بزرگوں نے کہا کہ دنیا کے اندر ہر چمکتا ہوا ذرہ ستارہ، کبھی ایسے بھی کر ریت کے ذرے کو لے کے کہہ دے یہ قطب تارا ہے، چمک رہا ہے. ہر چمکتا ہوا ذرہ ستارہ نہیں. لہریں سمندر میں بڑی اٹھتی ہیں لیکن ہر موج کے مقدر میں کنارہ نہیں. اور یار تیرے دل کے اندر تڑپ آتی ہے جنت ملے، یہ کہتا ہے اللہم انی اسألک الجنہ، یہ کہتا ہے مجھے جنت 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 جنت. ہر لہر جو ہے، ہر موج جو ہے ساحل ساحل کر کے بڑھتی ہے، لیکن ہر موج ساحل کو گلے مل کے آئے ضروری تو نہیں ہوتا. ہر دعوے دار کو جنت ملے گی ضروری تو نہیں ہے. ہر موج کے مقدر میں کنارہ نہیں ہوتا. اور یارو دنیا میں پھول بڑے بزرگ کہتے ہیں ہر پھول کے مقدر میں خوشبو نہیں ہوتی. دعویٰ تو ہر کوئی کر سکتا ہے. اسی طرح آگے بڑھا، ذرا دیکھ. کیا دیکھوں؟ کیا دیکھنا چاہتا ہے؟ بزرگوں کا قول ہے، فرماتے ہیں دنیا میں پانی کے قطرے بڑے لیکن ہر پانی کا قطرہ شبنم نہیں ہوتا. شبنم کون سا ہوگا؟ دنیا میں ہر پانی کا قطرہ شبنم نہیں. بابا جی دنیا میں پانی بڑے پیے لیکن ہر پانی زمزم نہیں ہوتا. تو سر ہلاتا ہے، کہتا ہے واہ واہ واہ. یہاں تو سر ہلائے گا. ہر چمکتی ہوئی چیز سونا نہیں ہوتی تو کہے گا کیا بات ہے. ہر سفید چیز چاندی نہیں جی، کیا بات ہے. ہر جو ہے چمکتا ہوا ذرہ ستارہ نہیں، ہر موج کے مقدر میں کنارہ نہیں. واہ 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 واہ. اور اگر کوئی یہ کہہ دے اور لوگوں دنیا میں تلواریں تو بڑے لوگوں نے تھامی لیکن لقب آپ نے سب کو دے دیا سیف اللہ، کیا خیال ہے؟ دیا. دنیا میں یہ لقب تیری کتابیں سب کو نہیں دیتی. کیوں؟ ہر تلوار تھامنے والا سیف اللہ نہیں ہوتا. اور یارو دنیا میں کوٹھے بڑے، ہر کالا کوٹھا بیت اللہ نہیں ہوتا. بزرگوں کا ہے کہنا صحیح کہ نہیں؟ سبحان اللہ بھی پڑھ، سر بھی ہلا، جھوم، مست ہو کے بول. اوے لوگوں بزرگ کہہ گئے دنیا میں راہیں بڑی، ہر راہ تیرے گھر کی راہ نہیں ہوتی. کسی راہ پہ لوگ ٹوک دیتے ہیں پت کتنے چلے ہیں، اگو گلی بند ہے. دنیا میں ہر راہ تیرے گھر کی راہ نہیں ہوتی. بزرگ کہہ گئے دنیا میں ہوائیں بڑی، طوفان بھی ہیں، بڑی بڑی آندھیاں بھی ہیں، اندھیریاں بھی ہیں، لیکن دنیا میں ہر ہوا باد نسیم نہیں ہوتی. پھر اہل حدیث کا اعلان سن، حق ایک ہے دو نہیں. دنیا میں رستے بڑے، دنیا میں راہیں بڑی، دنیا میں عقیدے بڑے، دنیا میں مسلک بڑے، دنیا میں مذہب بڑے، دنیا میں قول بڑے، دنیا میں قائل بڑے. اہل حدیث کے بزرگ اعلان کرتے ہیں لوگوں جس طرح دنیا کی ہر ہوا باد نسیم نہیں ہوتی، دنیا میں راہیں بڑی لیکن ہر راہ صراط مستقیم نہیں ہوتی. جب ہم یہ کہتے ہیں نا جی ہر بندہ جو چل رہا ہے وہ صراط مستقیم پہ نہیں، پھر جھرجری لیتا ہے. یار یہ کسی بزرگ کا قول نہیں لگتا. وہ جس ہستی نے بزرگوں کو بنایا اس کی کتاب کو پڑھیے، اس بزرگ کا قول ہے. آگے چلے.
میں وہ باتیں کر رہا ہوں جو لدھے والا میں برابر برابر ملیں گی. شیعہ بھی کرے گا, سنی بھی کرے گا, شیعہ بھی مانے گا, سنی بھی مانے گا, وہابی بھی مانے گا, سولوردی, چشتی, قادری, دائیں بائیں اوپر نیچے ادھر ادھر جو کہیں بھی رہتا ہے وہ سارے ان باتوں کو مانتے ہوں گے. وہ کون سی بات ہے؟ لے تو اپنی اماں نکال, میں اپنی اماں نکالتا ہوں. اماں تیری بھی, اماں میری بھی. میں لاہور شہر کی منڈی سے ریڑھی سبزی کی بھر کے بھیجتا ہوں تیرے گاؤں میں, وہ بولی لگائے گا, تو اپنی اماں باہر نکال, میں اپنی اماں باہر نکالتا ہوں. دیکھ دونوں کا انداز ایک ہوگا. میں بینگن دے کر کے بھیجتا ہوں, تیری اماں بھی بینگن خریدے گی کہ تو دیکھ دیکھ کے کہیں کانا تو نہیں ہے. ہیں سارے بینگن, رنگ سب کا ایک, نام سب کا ایک, ریڑھی جس پہ پڑے ہیں وہ سارے ایک پہ. جن کو لے کے آیا ہے وہ سب کو ایک ہی لے کے آیا ہے. وہ بھی ایسے ہی ہے, لیکن اس وقت شاپر میں ڈالنے کے لیے تیری اماں جان اگرچہ بوڑھی 85 سال کی کیوں نہیں, ایک آنکھ کام کرتی نہیں ہے اور دوسری جو ہے اس سے تھوڑا تھوڑا نظر آتا ہے. تیری اماں بینگن اٹھائے گی, اٹھا کے اس آنکھ کے قریب کرے گی جہاں سے تھوڑا سا دکھتا ہے, یوں دیکھ دیکھ کے کہے گی, پوچھنا امی کیا کر رہی ہے, سب چلتا ہے, سب ٹھیک ہے, سب برابر ہے, یہ بھی صحیح ہے, وہ بھی صحیح ہے, یہ بھی بینگن ہے, وہ بھی بینگن ہے, یہ بتاؤں ہے, وہ بتاؤں ہے, لے جا. تیری امی کہے گی, نہیں بیٹا سانو وڈیاں نے سبق سکھایا ہے, ویکھ کے لئیدا کانا ککا نہیں چنگا ہوندا. یہ اماں کو اتنی فکر تیری کیوں؟ وہ بینگن خریدے گی, شاپر میں ڈالے گی, جو شاپر میں آئے گا وہ کچن میں جائے گا, جو کچن میں چلا گیا چھری کے نیچے آئے گا, جو چھری کے نیچے آیا وہ کٹ جائے گا, جو کاٹ دیا گیا وہ ہنڈیا میں جائے گا, جو ہنڈیا میں چلا گیا وہ پک جائے گا, جو پک گیا وہ چمچ میں آئے گا, جو چمچ میں آئے گا وہ پلیٹ میں جائے گا, جو پلیٹ میں آیا وہ تیرے پیٹ میں جائے گا. پیٹ میں اگر کانا چلا گیا تو تجھ کو فوڈ پوائزننگ کر کے موشن بھی لگا سکتا ہے. اس لیے تیری اماں جان تجھے کانا بینگن نہیں کھانے دیتی. تی پت کماندے نے سارا دن تے کانے ککیاں سبزیاں کھواواں, پت چنگا نہیں لگدا, پھر میرے ماں ہون دا فائدہ کیے. او یار اس دنیا میں رہتے ہوئے نام سب کے ایک ہو سکتے ہیں, اعلان ایک ہو سکتے ہیں, دعوے ایک ہو سکتے ہیں, سب ایک دوسرے کو کہہ سکتے ہیں یہ بھی صحیح ہے, یہ بھی صحیح ہے, وہ بھی صحیح ہے. اہل حدیث تیرے ساتھ تیری ماں کی ممتا والا سلوک کرتا ہے. بیٹے نہیں, ذرا دیکھ, یہ کانا, یہ 2 نمبر, یہ جعلی, یہ خراب, یہ بگاڑ, یہ غلط, یہ سقیم, جس میں صحت نہیں ہے, تیری صحت کو بگاڑ سکتی ہے. اگر ایک بتاؤں تجھ کو موشن لگا سکتا ہے تو ایک غلط بات جو دین میں اس کو منسوب کر دیا گیا ہو صحیح کہہ کر کے وہ تیرے ایمان کو بھی بگاڑ سکتی ہے. کہتے ہیں جی بات سمجھ نہیں آئی. میں کہتا ہوں دیکھ الدین النصیحہ, دین خیر خواہی کا نام تیرے دیس میں پائی جاتی ہے, لدے والے میں آج موجود ہے. وہ کیسے ہے؟ چل میرے ساتھ, اپنی شادی پہ بلا کبھی مجھے نہ بلا, میں خود آؤں. لاہور لے کے چلوں یا چھوٹے موٹی جگہ پہ نہیں, سب سے مہنگے بیوٹی پارلر میں تیرا چہرہ بنوا کے, خوبصورت بنا کر کے, اور جو ہے اچھا میک اپ کر کے, لاڑا بنا کر کے, بارات کے لیے تیار کر کے, ماں باپ بہنیں یہ سارے رشتہ دار عزیز و اقارب قربان جا رہے ہیں. دیکھو کتنا خوبصورت لگ رہا ہے, حسین و جمیل لگ رہا ہے, کتنا پیارا لگ رہا ہے, کتنا اچھا لگ رہا ہے. یہ لاڑا کیسا لاڑا ہے, لاؤ اس کو مرسیڈیز میں بٹھاؤ, پھولوں والی گاڑی میں. لیکن فرق اتنا ہو کہ تیرے ناک کے اس حصے میں جو یہاں راج کرتا ہے, یہاں رہتا ہے, اندر رہتا ہے, تھوڑا سا اتنا سا نکل کے باہر آ جائے نیچے. دیکھ لدے والا میں خیر خواہی ہوگی, ماں بولے گی بیٹا, باپ بولے گا بیٹا, بھائی کہے گا بھائی, بہن بولے گی بھائی, ہمسایہ بولے گا بیٹے, اور تیرا یار بولے گا یار, اور مذاق کرنے والا بھی مذاق کرے گا. سینڈل نو ویون چلے آئے نو تے اے بھی نہیں پتا کہ نک کیویں سانبیدا ہے. ہوا کیا غلطی ہوئی؟ بن سمر کے آیا, میک اپ کر کے آیا, غلطی اتنی ہے کہ صرف اتنا سا وہ چیز نیچے ہو گئی ہے. اگر اوپر ہوتی تو کوئی نہیں بولتا, اوپر ہوتی لدے والا میں کوئی نہیں بولتا, کیونکہ وہ اس کا مقام تھا.
इतनी सी नीचे हो गई, अम्मी भी बोले तो ठीक बोले, टिश्यू दे, रुमाल दे, लीड़ा कपड़ा अपना परना उतार के दे, बेटे नोज नाक साफ कर ले, तू साइड पे होके कर ले, बुरा नहीं कहता। और लेकिन अहले हदीस अगर तुझको कहे ओ अल्लाह के बंदे सब बराबर नहीं, सब ठीक नहीं, जैसे नोज ये सींड अंदर हो तो फिर बुरी नहीं, बाहर आके मूंछ पे आ जाए तो वकार के खिलाफ, तेरे जो है उस हुस्न के खिलाफ अगर अहले हदीस कहे ओ अल्लाह के बंदे इतना नीचे आया, तूने फिक्र की है, हिदायत की है, रहनुमाई की है, तर्जुमानी की है, इशारे किए हैं, अगर एक बलिष्ठ पूरा नीचे चला जाए तो फिर ठीक है। नहीं समझ आई? इतना सा नीचे आ गया, तेरे हुस्न और वकार की बर्बादी। और यार अहले हदीस कहता है महबूब की अदा सीने के ऊपर बांधा, तू बालिश्त नीचे करके 1 फुट नीचे करके कहता है बराबर है, ये भी चलता है, ये भी चलता है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। यहां तेरे दीन और ईमान को खतरा नहीं हो सकता। ला इस दलील का तोड़ ला। कुरान की आयत को कहेगा तेरी, हदीस को कहेगा तेरी, ये तो तेरे मोहल्ले में तेरे गांव में भी पाई जाती है। और दलील ले, सुबह उठना निकलना, 23 अगस्त की छुट्टी खत्म, बहन को नहीं 23 मार्च छुट्टी खत्म, कल जो है जाना है, बेटी को बिठाना, बहन को बिठाना, मां को बिठाना, बीवी को बिठाना। देख तेरे लद्दे वाला में लोग कैसे खैर खाही करते हैं, मुफ्त की खैर खाही तू कबूल करता है, अहले हदीस करे मुफ्त की तो तू नाराज होता है। अगर तो तेरी बहन बेटी बीवी बहू का दुपट्टा चादर बुर्का सीट तक रहा मोटरसाइकिल के तो तुझे कोई आवाज नहीं देगा। इस दलील का तोड़ लेके आ, रद्द कर इसका, कोई भी आवाज नहीं देगा। लेकिन अगर दुपट्टा सीट से 1 बालिश्त नीचे चला गया, बुढ़ा बाबा भी बोलेगा पुत आती हुणीदा लीड़ा सांभ जरा वे चौंदा ही किते, मैं ऐसा नहीं देखा आज तक जो उतर के कहो बुढ़िया और तेनू की कुड़ी मेरी, तू एवें बिगड़ी जाना, दुपट्टा मेरा मोटरसाइकिल मेरी, माल मेरा, तू नखरे करी जाना, तेनू को बिल आंदा आन दे विच आउंदा था। हाँ बाबे को समझ आ गई, जवान बोलेगा बाजी का दुपट्टा उठा लो ऊपर कर लो, औरत बोली तो आवाज देगी, किस लिए कि तेरी बहन बेटी बहू मां बीवी की जान को खतरा है। अगर अहले हदीस कहे कि भाई ये तेरा हाथ नीचे चला गया, 1 बालिश्त ऊपर कर ले, तेरे ईमान को खतरा है, तो तू लड़ने क्यों लग जाता है? अभी नहीं, मोटरसाइकिल स्टार्ट किया, किक मारी, जनाब चल दिए। ओ लद्दे वाला की मां बहन बेटी, मेरे भाई नौजवान बाबे, तोड़ पेश कर इस दलील का। किक मारी चल दिए, भूल गया, नजर नहीं आया, भूल के भी, अगर भूल के भी किया, नीचे से स्टैंड ऊपर करना भूल गए, जब मोटरसाइकिल चले तो उसका स्टैंड कहां, मुकाम कहां है, ऊपर, पीछे करो, भूल गए, पहले मोड़ पे ही दूसरे गांव का मिला, वो भी कहेगा, क्या कहेगा, विरक साहब, चौधरी साहब, जवान शेर फुलान, वो नहीं देखेगा कौन है, कहेगा पाजी स्टैंड चको, ता स्टैंड चक लो। ये क्या कह रहा है तुम्हें? मैंने आज तक नहीं देखा, तुम्हारे यहां भी नहीं हुआ होगा कि लद्दे वाला के किसी शख्स को किसी ने कहा पाजी स्टैंड चुको, मोटरसाइकिल साइड ते रोके, तू मामा लगना, स्टैंड मेरा, मोटरसाइकिल मेरा, नहीं चक्या मेरी मर्जी, तेनू की हुंदा नहीं, तू शुक्रिया अदा करेगा, अच्छा भाजी, नाले थोड़ा जा कच्चा होके हंसे, अच्छा भाजी अच्छा, और साथ ही पांव लगाएगा, ऊपर कर लेगा, अगले लम्हे का इंतजार नहीं करेगा। अद्दीन नसीहा, ये नसीहत है, ये खैर खाही है, तेरी बेहतरी है, तेरी सिक्योरिटी है, तेरी हिफाजत है। क्यों? अगर ये नीचे रह गया, अगले मोड़ पे घूमेगा, टर्न खा के गिरेगा, उठा के उल्टी कलियाबाजी लेगा, एम्बुलेंस मिलेगी नहीं, यार लोग डालेंगे, तुझको लेके एम्बुलेंस में डाल करके इमरजेंसी में जाना पड़ेगा, पता चलेगा भाजी दे गोडे दी चपनी टूट गई है, चंगा सी यार मैं चुक लेंदा। अगर तेरे गोडे की चपनी को, तेरी जान को
خطرہ ہو سکتا ہے 1 فٹ نیچے ہونے کی وجہ سے سٹینڈ. اور یار میرے اہل حدیث ہونے کا فائدہ ہی کیا ہے اگر میں تجھ کو دیکھوں کہ محبوب کے مقام ادا سے تیرا ہاتھ جو ہے 1 بالش نیچے ہے اور میں کہوں سب ٹھیک ہے لگا رہنے دے, تیرے ایمان کو خطرہ نہیں ہو سکتا. جی اگلی دلیل, موٹر سائیکل نکالا کک ماری, کہو گے موٹر سائیکل دیاں بڑیاں مثالاں پوتے اس لئی کہ تیری دنیا دی گڈی چلے مسئلے کھڑے ہون تا صحیح کر لیں, ہو تیرے دین دی گڈی دی واری آوے تو کہیں ٹھیک ہے سب چلتا ہے. کک ماری موٹر سائیکل نکالا, پہلا موڑ مڑے تھے سامنے سے بچہ ملا تو ہاتھ کے اشارے سے اتفاق ہویا ہونا ہے. ہاں جی یہ تحت حفظ کرن دی ضرورت نہیں, پتا نا بابا بھی کی کہندا ہے. ہاں جی آپ میں سے ایک شخص اٹھ کے کہہ دے جی ایک دن مینوں ایک منڈے نے ایویں کیتا, میں تو موٹر سائیکل روک لیا, میں تو دڑ سیٹیاں, او پت تینوں کی موٹر سائیکل میرا, تیل میرا, خرچہ میرا, تو ایویں مینوں اگوں اداں کیتی جانا, رہن دے پر تیری میں نے نہیں دیکھا. بڑے سکون کے ساتھ ہیڈ لائٹ کا بٹن ایسے کرے گا, کہے گا پت شکریہ, تجھے اس بچے نے لدے والا میں کیا پیغام دیا, پیغام دیا بابا جی چودھری صاحب, سیٹھ صاحب, راٹ صاحب, خان صاحب, وڈیرے صاحب, چھوٹے صاحب, تو جو بھی صاحب ہے صاحب, تو بیٹھا ہے صاحب ہے, تو جا رہا ہے, تجھے سبق پڑھا دوں, سبق بھول گیا. وہ بھولا کیا ہے کہ جب آسمان کے اوپر سورج طلوع ہو چکا ہو پھر تیرے موٹر سائیکل کی ہیڈ لائٹ کی ضرورت نہیں رہتی. مانا تو نے مانا, چلا میں تجھ کو کہوں اگر اہل حدیث کہے او اللہ کے بندے, او دیوبندی, او بریلوی بھائی, او شیعہ, او فلان, او سارے القاب کے ساتھ, صاحب جی جب آسمان دنیا کے اوپر نبی کریم امام اعظم کی رسالت کا سورج طلوع ہو چکا ہو تو پھر کسی امام کے دیے لالٹین یا موم بتی کی ضرورت نہیں ہے, تو لڑنے لگ جائے. اللہ اکبر. ہاں جی اس دلیل کا توڑ ملے تو لے کے آنا, بلا کسی مناظر کو مناظرہ کرے اور کہے نہیں جی پاجی یہ دلیل ٹلی ہے. آگے بڑھ, ایتھے توتی کنے کنے بننی ہے. سارے ویکھو بھائی, اے پاویں نام ہی توتی ہوئے ان توتی بھی ہوئے تے دا نام توتی ہوندا ہے. جی بیٹھیے, شکریہ. ہاں جی اب توجہ کرو میری طرف. ہاں جی دفتر میں گئے, پینٹ پہنی, شلوار پہنی, آخر ہے گا تے لدے آلے دا ہی سی نا. واپس آیا, بیگم ہونی نو کیا جلدی کر, اوکھے ہو گئے ہیں, توتی لیا, بنی توتی شوتی, سو گئے. سویرے بیگم نے جگایا, وے بابو جماعت لنگ گئی ہو, لائٹ گئی ہوئی سی, لوڈ شیڈنگ سی, کہندا میں توتی بن کے جاواں چنگا نہیں لگدا, جلدی جلدی کی ہے, کپڑے بدلے تے جناب ہونی مسیتے, دوجی رکعت پتا چلا لائٹ آ گئی. جب لائٹ آئی پیچھے کھڑے بچے نے کونی مار کے کہا اوے بابے ہونی ستھن پٹھی پائی ہو ہے. اب بول, اس دلیل کا توڑ لا. وہ کہے منڈا وابی ہو گیا جے نو پتا نہیں, جیڑی جتھے لگی جداں پائی, وہ تو ماما لگنا, ستھن میری, کپڑا میرا, شلوار میری, پائی میں, مسیت چ میں آیا, تو کون ہونا مینوں کہن والا. بابا جی نیویں نیویں ہون کے, بابو جی نیویں نیویں ہو کے لیٹرین چ شلوار سیدھی کر آن گے.
क्या पता चला कि सब ठीक है, सब सही, सब बराबर, सब चलता। तेरी दुनिया में लद्दे वाले में सब बराबर नहीं चलता। नहीं, जब दीन की बारी आए तो सब ठीक है। जो जहां लगा है लगा रहने दो, अपने मसलक को छोड़ो नहीं, दूसरे के मसलक को छेड़ो नहीं। इत्थे बाबे नू क्यों छेड़ना है, जांदियां होया अगू एवें क्यों करना है। जी आगे बढ़े। यार हुणी दा विआह होया, कोट दे उत्ते शेरवानी कमीज ते पाके टुर पे। अब्बे ने कन खिंचे, पुत बरात लेट होण रही है, अगू ना खाना नहीं देना। मैं वादा कीता, कहंदा टुरो टुरो टुरो, जल्दी जल्दी टुरदा, नाले गल्लां बटन बंद करदा हुंदा। हां जी, शेरवानी मेरी, कमीज मेरी, सलूका मेरा, बटन मेरा, मैं जिथे मर्जी बंद करा, तेनू की। उतला थोड़ा जिहा थल्ले ते थलवा। हाँ हाँ तोड़ पेश कर, इनू कह लगा अज तक मैं वेखिया जल्दी जल्दी करेगा शीशे अगे खलो के, पुत यार मैं इधर साइड ते हो, मैं शीशा वेखण दे, उसी वक्त सही कर लेगा। और मेरे भाई हम वही कहते हैं जो तुझसे छोटी छोटी गलतियां होगी उनको सही कर ले। हक एक है, तेरे इलाके का रिवाज अगर वो आदत ये है, कानून ये बना है कि ये वाला बटन यही बंद होगा, और तेरे महबूब ने भी तेरी जिंदगी के लिए तुझे जन्नत का लाड़ा बनाने के लिए कुछ कानून बताए। ये अदा लेके आ, तुझे लाड़ा बनाना है। हूरे अल्लाह ने जो है वहां पे तैयार रखी हैं, तेरे लिए कुछ अंदाज हैं। मुझे इतना बता, लद्दे वाले आलिया तियां ते तुम ही व्याना है, कदी धी व्याण लई मुंडा सोहना जिहा लभ्या होवे ते लाहौर वर्गे शहर चों आया होवे, चिट्टा गोरा उच्चा लम्मा सोहना। लद्दे वाले में कहता है आज मेरा दामाद आएगा, पता चल जाएगा। सारे लद्दे वाले मर्द नीचे, सारी औरतें छतों पर। आज चौधरी होना दा जेड़ा माशाल्लाह दामाद आ रहा है, कि चन्न ते की सूरज आ रहा है। पता क्या चला, आते आते उसने और कुछ नहीं किया, टिंड करा के माशाल्लाह लिशकदा चमकदा 200 वाट दा बल्ब लेके आ रहा है। सोच चौधरी होना दे दिल ते की गुजरेगी। क्या किया उसने, जो तेरा दुनिया का उसूल था, जो मेयार था, जो वकार था, जो अंदाज था, जो तरीका था, जो अतवार थे, जो एक आम रूटीन चलती थी, उससे हट करके जब उसने सिर्फ अपनी टिंड करवाई, बाल उसके अपने, सर उसका अपना, ये सब कुछ उसका अपना, पैसा उसने लगाया, तेल उसने लगाया, उसको चमकाया, खूबसूरत बनाया, लेकर के आया, काले बाल छोड़े, अंदर से सफेद निकाली। लेकिन तेरे गांव ने कहा नहीं ए चंगा नहीं कीता। यार तुझे जन्नत का लाड़ा बनाना है, अल्लाह को तेरी जन्नत में, अपनी जन्नत में तुझे भेजने के लिए, अपनी हूरों के लिए तेरे चेहरे के ऊपर दाढ़ी के काले बाल ये चाहिए, ये दुनिया के अंदर जरूरी हैं। जब तू इसकी टिंड करवा के चला फिरे तो फिर तुझे कोई बुरा ना कहे। आगे बढ़। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭਾਜੀ ਛੱਡੋਗੇ ਕਿਤੇ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਸਿਰ ਦੇ ਵਾਲਾਂ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਨਹੁੰਆਂ ਤੱਕ ਖੜਾਂਗਾ। ਦਲੀਲਾਂ ਅੱਜ ਕੁਰਾਨੋ ਹਦੀਸ ਦੀਆਂ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਰੱਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਜੀ ਅਸੀਂ ਹਾਫਿਜ਼ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਇਹ ਤਾਂ ਹਿਫਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਨਾ। हाँ जी, सर में मालिश करवाते हो, करवांदे हो कि नहीं? कईयां नूं नसीबां च नहीं होई तो वखरी गल आ, तरसदे तो हैगे ही है ना, साडे भी कोई करदा यार। हाँ जी, उठे कामों की मुरीद के गुजरा वाला भाजी बड़ी दूरों जलसा सुन के आया, वेखो इत्थे कुछ शीशियां वाला छणक छणक करदा मिल जाए। इधर आ पुत जी, मौलवियां बड़ा थकाया, सवेरे जोर दे बैठे हैं, रात इन्नी लंघ गई, इधर आ जरा। कहंदा बाबा जी सिर थले करो, अज इहो जी मालिश करांगा, जवान कर दांगा, बेबे याद करेगी। कहंदा की आ? कहंदा अज मेरी बुढ़ी बाजार गई सी ते जांदियां होया सेब दा मुरब्बा ओनू दिल कीता, ले आई, सेब ओ खा गई, शीरा मैनू बोतल च पा दिता, सारी सेबां दी ताकत विच आ, सिर अगे करो मैं मालिश करा, वेखो सेब वर्गे गोल्डन बन के ना निकलिया तो किधर। हाँ जी बाबा जी, सर नीचे कर लेंगे, मीठा है, गोल्डन है, सेब वाला है, शीरा है, बड़ा प्यारा है, बड़ा चिप चिप करता, चपचपाता, लप लपाता है, लप भर पुत लाभ में हाल जरा तू चंगी तरह रगड़ मार।
کہے گا اوے نہیں جان دے دھی پوت اگے صابن شیمپو نہیں دیندے تیل ہے ہی تلا دے میٹھے شیرے تھے نہیں چلنے اور سانو مٹھیاں مٹھیاں سنتا سنان والے بھائی سانو تا ذرا سادیاں سادیاں سروں دا تیل کوڑا ہی صحیح. آگے بڑھ. تیرے سر کے بال بولے سب برابر نہیں. تیرے سر کے بالوں کے نیچے تیری آنکھیں ہیں. آنکھوں میں اگر بیوی کہے سرتاج سرما لو پاؤ ذرا پا لیں گا. اگر بیوی اگلے دن ہی کہے کل تسی سرما پایا سی پر اکھاں کال کڑیچیاں لگ دیاں سی اج میں بازار گئی جرنل سٹور تے میں تہاڈے لئی نیلا تھوتھا لے کے آئی لو دو دو سلائیاں پاؤ خاں اکھاں نیلیاں نیلیاں مست مست لگن پتہ لگے دنیا نو میرا بھی کوئی ہے سندر کھالا. کیا کہے گا؟ لا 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 سب چلتا ہے. کالا بھی چلے گا نیلا بھی چلے گا سرما بھی چلے گا نیلا تھوتھا بھی چلے گا. یا یہ کہے گا او میری نظر کی دشمن نگاہ کی دشمن یہ کیا کر رہی ہے مجھے اندھا کرنا چاہتی ہے. تیری آنکھ بولی سب برابر سب چلتا سب ٹھیک سب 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 نیچے یار نک ہے گی جدی جدی نک ہے یارا لاڑا روز روز گفٹ نہیں یہ ویاہ ہونا کوئی چنگا ستھرا گفٹ دئیے. ایک کہتا ہے جی میں تو ماڑ چوسا ہوں 10 روپے کا گلاب کا ہار خریدا لے کر کے دے دیا. پا جی تسی ساڈے یار ہو میں ماڑا بندہ آ لو ہار پا لو لے لو پھڑ لو پھول لگے کرے گا یہ سنگے گا کہ نہیں. چھوٹی سی عطر کی شیشی دے دو سونگ لے گا. گیا جرنل سٹور میں کہندا پا جی کوئی لمحہ جا پرفیوم کھڈ کے دے. تو کہندا یار ایڈا لمحہ تا کوئی نہیں میرے کو لگا. کہندا او کی پیا کہندا او مچھر مارا کہندا پیک کر کے دے سونا جا ہے تا سپرے ہی نہ نپیا شوں شوں تا اوویں ہی کردا نا جویں للی دی تے چارلی دی بوتل کر دیا. جی برات جانے لگی لوگ پھول ڈالنے لگے ویلکم ہونے لگا. کہندا سوٹ اگے کر تینوں پرفیوم لاواں ویکھ ایڈا لمحہ کسے کول نہیں ہونا کڈ کے بول. تیرا ناک کہے گا سب ٹھیک ہے یا نک کٹو گے؟ ہاں جی سب برابر نہیں. اوے نک والیا تیرا نک کہندا ہے دن چ 100 دفعہ سب برابر نہیں. باغ کے پاس سے گزرے کرے اور اگر تو گندے نالے کو گزرے نک مریا نہ ہوئے تا پھڑ کے کٹیں گا ضرور. سب برابر سب برابر. ناک کے نیچے کیا ہے؟ ہاں جی مونچھ. یہ اللہ نے جو جینون دی ہے جینون دی ہے یہ لگائی لگائی لگا دی اللہ نے لگی ہے. ایک کہندا پا جی تہاڈی مچھ دے وال بڑے کراڑے نے اے پونچھ میں کھوتی دے وال لا کے لیاں بڑے کولے کولے اینو لاؤ نا آرٹیفیشل لاؤ سونی وڈی کنڈل یار دی مچھ کوئی نہیں کھودا ہے اللہ لال ہے. کی کہے گا سب ٹھیک ہے برابر ہے چلتا ہے. مونچھ کے نیچے منہ ہونٹ اندر. مولوی صاحب اچھا اچھا بول کے گئے گلا بہ گیا. بی بی نو پتا لگا کہندی جا پوتو نو کہہ کے آ سنگری مصری کوزا مصری منہ چ رکھے گلا ٹھیک ہو جائے گا. مولوی صاحب رکھ لیں گے کہ نہیں؟ رکھ لیں گے. حکیم صاحب ملے کہندا جدی پشتی شاہی طبیب ہے غام ہے تینوں کی پتا آج در آ تینوں میں دساں نسخہ دساں. گلا تب بیٹھتا ہے جب جراثیم اندر ہوتے ہیں. پوتا اللہ سنکھیا منہ چ رکھ نہ جراثیم ہون گے نہ کدی گلا بہے گا. ہاں چلے گا سب برابر رکھ لے گا مولوی. سب برابر کہنے والا خطیب صاحب دائی صاحب پڑھا لکھا چودھری صاحب راٹ صاحب یہ ماسٹر صاحب یہ لیکچرر صاحب یہ پروفیسر صاحب یہ دنیا دار صاحب نمبردار صاحب کہے گا چلتا ہے آنے دو نہیں. چل اگلا فیصلہ ہن ذرا باجیاں کو کرائیے. اینو کی کہندے نے منہ نو فیس اے دے اوتے ایک پاؤڈر لاوندے او دا نام کی ہے؟ بولو بولو پتہ سارے نوں آ. فیس پاؤڈر. ہاں جی ایک اور بھی آواز آ رہی ہے لیکن چلو بات صحیح. فیس پاؤڈر جان لگے شہر نو جیب چ 10 روپیے سی پچھو بیگم نے فرمائش کر دیتی سر دے تاج روز جاندے ہو اپنی ہی چیزاں چمکاؤن والیاں لے آندے ہو کوئی مینوں بھی فیس پاؤڈر لیا دو. اج پیسے نہیں تسی اج لے کے آنا. اچھا بھائی گیا مسیتے نماز پڑھی جیب چ پیسے ویکھے خیال آیا یار فیس پاؤڈر خریدنا
ਕਹਿੰਦਾ ਦਸਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ, ਮਸੀਤੇ ਵੇਖਿਆ ਰੰਗ ਡਿੱਗਣ ਡਿਆ ਸੀ, ਹੈਗਾ ਉਦਾਂ ਦਾ ਹੀ ਸੀ। ਵਰਕਾ ਫੜਿਆ, ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਜੇਬ ਚ ਸੀ, ਫਾੜ ਕੇ ਜਨਾਬ ਉਥੋਂ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ, ਪੂੜੀ ਬੰਨੀ। बेगम इधर आ यार, जल्दी जल्दी आ, तेरे लिए फेस पाउडर ले आया। क्या तेरी बेगम खोल के देख के रंग वैसा एक जैसा सेम कह देगी ठीक है फेस पाउडर ले आ, मैं मुंह ते मला बिल्कुल तेरे लिए तैयार हुआ? नहीं, और कहेगी जावे चुडुआ। रंग बराबर वेख के सब बराबर नहीं। और तेरी बीवी को दुनिया की इतनी समझ, इतनी परख, इतनी जांच, इतनी पड़ताल, इतनी तहकीक, इतनी रिसर्च। रंग एक जैसा कहती नहीं है तो कि तू चूना ला लिया है, जे फेस पाउडर नहीं आएगा, ये नहीं चलता। तेरी बेगम दा मुंह बोले सब बराबर, दीन आवे तो सब ठीक है। आगे चल आखिरी फैसला करवाते हैं, अभी अजाब बड़े पड़े हैं, फंस जाओगे। गर्दन को ले लेते हैं। भा हुणी दी शादी सी, शादी कहोगे शादी दियां मिसालां बड़ियां, तुसीं भी अंदरों खिलदे जे जदों ना लईदा। हाँ सौरा जी आ जाओ, आ जाओ, वेलकम करने आ। फुल्लां दे हार पांदे हो, दमाद पवा लेंदे कि नहीं? पवा लेंदे। ते जे कोई सौरा बोरजन च सर्विस या बाटा च काम करदा होवे, कह 10-20 रुपए दे हार मेरा एडा महंगा माशाल्लाह लाड़ा मेरा पोता आ, चल भाई आ 10 जोड़े दे जेड़े ने ना सर्विस दे, 10 जेड़े ने बोरजन दे, 10 बाटा दे पा, उथों गोल्डन रस्सी लिया, ओदे च परो 50,000 दा, लख दा हार बना। मैं अज अपने दमाद नूं पाउणा, दमाद सिर नीवा कर लेगा। तेरी गर्दन बोली सब बराबर। और यार आजा, फिर आजा आजा आजा, वापस लौटा। तुझे तेरे इस इलाके की वसेब के कवानीन की मैं तुझे सिर्फ कसम इसलिए नहीं दे सकता कि मेरे दीन में इसकी कसम देनी भी जायज नहीं है। अल्लाह के अलावा कसम जायज होती, मैं तुझे तेरे इस वसेब के दस्तूर, मंशूर, अंदाज, तरीकों की कसम देता, लेकिन मेरा दीन मुझे रोकता है कि सब बराबर नहीं है। महबूब के सर की कसम नहीं, महबूब बनाने वाले रब की कसम। क्या है? जरा सोच, जरा गौर कर, इस दुनिया के अंदर सब ठीक नहीं है। ठीक क्या है? इस पे किताब की दलीलें, कुरान की दलीलें, सुन्नत की दलीलें, हदीस की दलीलें, लेकिन मैं जरा सिर्फ कसम की दलीलें, और ये मेरी आखिरी दलील होगी, बात समेट देता हूं, खत्म कर देता हूं। अपनी खबर कर, लद्दे वाले च कोई कसम चुके झूठा तो मान जाते हो? कहता जी नहीं मानते। एक चुकी नहीं मन्या, जे 2 चुक जाए, जे कुरान चुक जाए मन जाते हो, कहते चल यार छड़ कुरान चुक गया। लेकिन सच्चा आदमी कसम उठाए तो मानते हैं। अल्लाह से बढ़ के सच्चा कोई नहीं। वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसा। अल्लाह से बढ़ के सच्चा कौन हो सकता है? अल्लाह ने कसमें खा खा के कहा, ओए लद्दे वाले वालों मान जाओ, सब बराबर नहीं। अल्लाह क्या है? अल्लाह ने एक कसम उठाई, वल अस्र, उस जमाने में रहने वालों, मुझे जमाने की कसम सब बराबर नहीं। अल्लाह कहते हैं सब बराबर है, कहते हैं वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। सब इंसान बराबर नहीं, सब काम करने वाले बराबर नहीं, सब आमिल बराबर नहीं। ऐसे मत करना, अपने मसलक के परले दर्जे के लुच्चे लफंगे को वली समझ लेना, और दूसरे मसलक के वली को भी कहना कि ये इंसान नहीं है। ऐसे मत करना। सोच, परख, फिक्र कर, तासुब, हट दर्मी, जमूद उतार, निकल इस खौल से बाहर। अल्लाह एक कसम उठा के कहते हैं सब बराबर नहीं, पर हमें एक दुकान से, एक मदरसे से फतवा मिले, तलाक दे के चला गया, मर्जी का फतवा नहीं, दूसरे मदरसे चला जाता है। अल्लाह ने कसमें 2 कर दी, फरमाया वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा, मुझे रात, वद्दुहा चमकते हुए सूरज चाश्त के वक्त जैसे होता है, उस वक्त की कसम, रात की कसम। क्या? अगली पूरी आयत जो है, आयात, पूरी सूरत का मदलूल क्या है? सब बराबर है। अगर सब बराबर होता अल्लाह क्यों कहते कि यतीम को धक्के ना देना, ना डांटना, साइल को मत झिड़कना? अगर सब बराबर होता, झिड़कना ना झिड़कना, अल्लाह कभी ना कहते। अल्लाह ने कसमें 3 कर दी, वल्लैलि इज़ा यग़शा वन्नहारि इज़ा तजल्ला वमा खलक़ अज़्ज़करा वल उन्सा, मुझे रात की कसम जब अंधेरे छा जाएं, दिन की कसम जब रोशनियां फैल जाएं, वमा खलक़ अज़्ज़करा वल उन्सा, मुझे उस जात की कसम जिसने मुज़क्कर मुअन्नस बना के फर्क डाल दिए। लद्दे वाला में मुज़क्कर मुअन्नस में फर्क होता है कि नहीं? कहते जी कोई नहीं, 2 में इक्को जे।
ਬਾਬੇ ਹੁਣੀ ਆ ਕੇ ਆਖਿਆ ਪੁੱਤ ਤੇਰਾ ਵਿਆਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਮੰਗਣੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਵਿਖਾਓ, ਮੈਂ ਵੇਖਣੀ ਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਲ ਵੇਖ। ਵਿਖਾਉਣ ਗਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਓਏ, ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਬਾ ਖੈਰ ਇਹ ਸਠਿਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਉਹ ਤਾਂ ਮੁੰਡਾ ਬੈਠਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਪੁੱਤ ਹੈ ਤਾਂ ਬੰਦਾ इंसान ही ना, सब बराबर, लड़का लड़की बराबर, फर्क है। अल्लाह ने कसमें वो उठाई कि जिनके कसमों के अंदाज और हकीकतों में फर्क है। फरमाया इन्ना सायकुम लशत्ता, जिस तरह रात और दिन बराबर नहीं, मुज़क्कर और मुअन्नस बने, मुझे मुज़क्कर और मुअन्नस बनाने वाली जात की कसम तुम्हारे अमल भी बराबर नहीं। नमाजें सब पढ़ते हैं लेकिन बराबर नहीं। इन्ना सायकुम लशत्ता, रोजे सब रखते हैं लेकिन बराबर नहीं। क़ियाम सब करते हैं लेकिन बराबर नहीं। रुकू सारे करते हैं लेकिन बराबर नहीं। और यारो तशहुद की सूरत में धरने सब मारते हैं लेकिन बराबर नहीं। अल्लाह ने कसमें चार कर दी, चार इमामों को मानने वाले ही शायद मान जाएं। फरमाया वत्तीन वज़ैतून व तूर सीनीन व हादल बलदिल अमीन, इंजीर की कसम, जैतून की कसम, तूर सीना की कसम और अमानतु वाले शहर मक्का की कसम। यारो इंजीर और तीन दोनों फल हैं। तीन देखने में और सा, और जैतून देखने में और, कभी चख करके भी देखना। मैं मदीने से वापस लौटा, सबसे पहले घर वालों को बुलाया, भाई पहला तोशा। बैठ गए। मैंने कहा जो अल्लाह ने कसमें उठाई आज वो फल खिलाऊंगा, हाथ आगे कीजिए, खाना नहीं सब बराबर खाएंगे। सबसे पहले वत्तीन की कसम के मुताबिक मैंने एक एक इंजीर सबके हाथ पर रखा, खाया। मेरी अम्मी के रिमार्क्स ये थे, पुत कसम अल्लाह ने किसे चंगी शायद ही चुकी है। मैंने कहा जी अब दोबारा कीजिए, हाथ हाथ किया। वत्तीन व जैतून, एक एक जैतून हाथ पे रखा। सब कहने लगे यार क्या सोना फल है, क्या सोना फल है। मैं आख्या जी पाओ मूंह च रखा, किसी दा अगे लंघे ही ना। अम्मी कहंदे ने पुत्तो पहली कसम चंगी सी, आ तां नहीं लंघदी। हुआ ना फर्क, सब बराबर फल हैं दोनों। अल्लाह ने कसमें उठाई दोनों की, खा के देख टेस्ट बराबर नहीं है, शक्ल बराबर नहीं है। और आगे दोनों जगहों पर वही उतरी है। तूरे सीना में भी उतरी, नबूवत मिल रही है। बलदिल अमीन में भी नबूवत मिल रही है। लेकिन क्या दोनों बराबर हैं? नहीं। अल्लाह फरमाते हैं लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम, तुझे बनाने के एतबार से तो मुझे कसम कि मैंने बिल्कुल सबसे अहसन बनाया है। लेकिन सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन, अंजाम के एतबार से सब बराबर नहीं है। कोई जहन्नम के गढ़ों में है, कोई जन्नत के जो है दराजात और बुलंदियों में है। इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात। अल्लाह ने चलते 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 कसमें 11 कर दी ताकि 11वीं वाले भी शायद मान जाए। फरमाया वश्शम्स, गिनते जाओ उंगलियां तुम्हारी, पोटे तुम्हारे, पोरे तुम्हारे, तस्बीहां तुम्हारी, मन के निकालो जरा अगर जेब में, गिनिए। वश्शम्स वदुहाहा वल कमरी इदा तलाहा वन्नहारी इदा जल्लाहा वल्लैली इदा यगशाहा वस्समाई वमा बनाहा वल अर्दी वमा तहाहा वनफ्सि वमा सव्वाहा। 11 कसमें उठा के अल्लाह कहते हैं सब बराबर है। फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लहा मन ज़क्काहा व क़द ख़ाब मन दस्साहा। जो मेरी महबूब की सूरत और सीरत के मुताबिक तज़किया नफ्स करके एक नंबर नफ्स लेकर के आया, हम आवाज देंगे या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। और जिसने अपने अंदाज रसूम और रिवाज से लिथड़ करके आया, वक़द ख़ाब मन दस्साहा, हम फरिश्तों को कहेंगे उठाओ उल्टे मुंह जहन्नम में फेंक दो। भाई मर्जी तेरी है, सबको ठीक कहे या फिर ठीक को ठीक कहे। ठीक क्या है? जो आसमान से वही उतरी किताब और सुन्नत की, और उसके बारे में तू बहुत जानता है। वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह।